شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد۔ خاندان جای سکون و محبت۔ بلا شبہ خاندان معاشرے کی بنیاد اور اس کی عمارت کی نیو ہوتا ہے، اور اس کے اتحاد اور استحکام سے ہی معاشرہ متحد اور مستحکم رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے خاندان کی تعمیر سے بہت زیادہ دلچسپی لی ہے تاکہ اس کے تمام افراد کو راحت، محبت اور شفقت حاصل ہو۔ چنانچہ ارشاد باری ہے، وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون۔ اور اسی کے نشانات میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس کی عورتیں پیدا کیں تاکہ تم ان سے راحت حاصل کرو، اور تم میں محبت و شفقت پیدا کر دی۔ یقیناً غور کرنے والوں کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اس آیت کریمہ میں غور و فکر کرنے والا شخص دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ خاندان کی تعمیر اس کی ایک عظیم نشانی اور اس کا ایک بڑا کام ہے۔ اس نے شادی کو باعث راحت بنایا تاکہ مرد اپنی بیوی سے اور عورت اپنے شوہر سے آرام و راحت حاصل کرے۔ اس نے محبت و شفقت کو خاندان کی بنیاد بنائی، کیونکہ صفت محبت حسن سلوک کا باعث ہوتی ہے، اور یوں شوہر اور بیوی میں سے ہر ایک دوسرے کی طرف سے آنے والی نامانوس یا خلاف طبع بات کو برداشت کرتا ہے۔ چنانچہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی مومن مرد کسی مومن عورت کو مکمل طور سے ناپسند نہ کرے، اگر وہ اس کی کسی عادت کو ناپسند کرے گا تو اس کی کسی دوسری عادت سے خوش ہوگا۔ اور اس طرح خاندان حسن اخلاق، اچھی صحبت اور مہربانی اور شفقت کی بنیاد پر قائم ہوگا، اور اس مستحکم و متحد خاندان کے زیر سایہ اچھی عادتیں اور عمدہ خصلتیں پیدا ہوں گی، اور نیک ذریات جنم لے گی، اور پھر گھر کے کونے کونے میں خوشی و سعادت پھیل جائے گی۔ خاندان میں راحت و محبت پیدا کرنے کے لیے چند چیزوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ ان چیزوں میں اچھا معاملہ اور اچھی طرح مل جل کر رہنا بھی شامل ہے۔ ارشاد باری ہے، وعاشروہن بالمعروف، اور ان کے ساتھ اچھی طرح سے رہو سہو۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ایک دوسرے کو عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی وصیت کرتے رہو۔ اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا، تمہاری عورتوں میں سب سے بہتر وہ ہے جسے جب اس کا شوہر دیکھے تو وہ اسے خوش کر دے، جب اسے کسی کام کا حکم دے تو اس کی اطاعت کرے، اور جب اس سے دور ہو جائے تو اپنے نفس اور اس کے مال کے بارے میں اس کی حفاظت کرے۔ اور ان چیزوں میں شوہر کا اپنے خاندان کے کھانے پینے اور پہننے پر خرچ کرنا بھی ہے۔ ارشاد باری ہے، وعلی المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، اور دودھ پلانے والی ماؤں کا کھانا اور کپڑا دستور کے موافق باپ کی ذمہ ہوگا۔ اور ارشاد فرمایا، لِيُنفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، صاحب وسعت کو اپنی وسعت کے مطابق خرچ کرنا چاہیے۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ضرورت سے زائد مال کا صدقہ سب سے اچھا صدقہ ہے، اور اوپر والا یعنی دینے والا ہاتھ نیچے والے یعنی لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے، اور اس سے شروع کرو جس کا نفقہ تم پر لازم ہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، آدمی کے گناہ کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ اس شخص کو ضائع کر دے جس کا نفقہ اس پر واجب ہو۔ اور ان چیزوں میں میاں بیوی کے آپسی رازوں کو چھپانا بھی شامل ہے۔ چنانچہ میاں بیوی میں سے ہر ایک دوسرے کے لیے پردہ اور جائے سکون ہوتا ہے، اور رازوں کو فاش کرنے کی اجازت نہ تو دین دیتا ہے اور نہ ہی درست اخلاق دیتا ہے۔ چنانچہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، روز قیامت اللہ کے نزدیک سب سے برا مقام اس شخص کا ہوگا جو اپنی بیوی سے خلوت میں ملتا ہے، اور وہ اس سے خلوت میں ملتی ہے پھر وہ اس کا راز فاش کرتا ہے۔ اور ان چیزوں میں یہ بھی ہے
کہ بچوں کی تربیت اور ان کی صحیح نشو و نما میں دونوں شریک ہوں، چنانچہ زوجین کے کردار کا دائرہ صرف بچوں کو کھلانے پلانے اور ان کی دیگر مادی ضروریات پوری کرنے تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ ان کی اس سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ بچوں کے اندر اعلیٰ قدریں اور اخلاق بیوست کریں تاکہ وہ معاشرے کی سربلندی اور ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے کے اہل ہو جائیں، اور اس طرح وہ دنیا و آخرت دونوں میں والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں۔ چنانچہ ارشاد باری ہے، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، اور جو اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں کی طرف سے دل کا چین اور اولاد کی طرف سے آنکھ کی ٹھنڈک ادا فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے سوائے تین چیزوں کے، صدقہ جاریہ یا نفع بخش علم یا نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ اور جس طرح خاندان بچوں سے دلچسپی لیتا ہے، اسی طرح اس کے لیے والدین کے حقوق سے دلچسپی لینا بھی ضروری ہے۔ چنانچہ ارشاد باری ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور تمہاری پروردگار نے ارشاد فرمایا کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرتے رہو۔ اس طرح امن و سکون بحال ہوگا اور خاندان کے تمام افراد کو خوشی و سعادت نصیب ہوگی۔ اور ان چیزوں میں یہ بھی ہے کہ زندگی کے معاملات کے بارے میں گھر کے تمام افراد کے درمیان مشورہ ہو تاکہ خاندان کا ہر فرد اپنا کردار اور اپنی اہمیت محسوس کرے۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زوجہ مطہرہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے صلح حدیبیہ کے بارے میں مشورہ کیا اور ان کے مشورے سے متفق اور ان کی رائے سے خوش ہوئے، اور خیر ان کے مشورے ہی میں پوشیدہ تھا۔ برادران اسلام، بلا شبہ خاندان کے وجود کی حفاظت اور اس کے استحکام میں زوجین کے اہل خانہ کا بڑا کردار ہوتا ہے۔ وہ ان دونوں کے درمیان الفت و محبت اور احترام و راحت کی کڑیاں مضبوط کر کے، ان کی خصوصیات کا احترام کر کے، اور بند و نصیحت کے ذریعے ان کے اختلافات دور کر کے اپنا یہ کردار ادا کرتے ہیں۔ چنانچہ ارشاد باری ہے، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا، اور میرے بندوں سے کہہ دو کہ لوگوں سے ایسی باتیں کہا کریں جو بہت پسندیدہ ہوں، کیونکہ شیطان بری باتوں سے ان میں فساد دلوا دیتا ہے۔ بلا شبہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ اور ارشاد باری ہے، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا، اور اگر تم کو معلوم ہو کہ میاں بیوی میں انبن ہے تو ایک منصف مرد کے خاندان سے اور ایک منصف عورت کے خاندان سے مقرر کرو، وہ اگر صلح کرا دینا چاہیں گے تو اللہ ان میں موافقت پیدا کر دے گا۔ بلا شبہ اللہ سب کو جانتا اور سب باتوں سے باخبر ہے۔ گھر والوں کا یہ حال ہے تو اگر ہمارے والدین ہماری لڑکیاں اور ہمارے رشتہ دار ہوں تو پھر ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اس وقت ہمارے گھروں میں راحت اور الفت و محبت پیدا کرنے کی سخت ضرورت ہے تاکہ پورے معاشرے میں الفت و محبت اور استحکام عام ہو جائے۔ اے ہمارے پروردگار، ہم کو ہماری بیویوں کی طرف سے دل کا چین اور اولاد کی طرف سے آنکھ کی ٹھنڈک عطا فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا۔ آمین۔